थैंक यू आप सबको खुदा यीशु मसीह के पाक और जलाली नाम में सलाम हो। हालेलुया हालेलुया। सो आइए मेरे साथ मिलकर मुक़द्दस यूहन्ना की मार्फत लिखी गई खुदा यीशु मसीह की इंजील उसका 3 बाब पहली 2 वर्सेस खुदा के कलाम में से हम पढ़ेंगे। यूहन्ना की मार्फत लिखी गई इंजील 3 बाब पहली 2 आयात खुदा के पाक कलाम में से हम पढ़ेंगे। खुदा के कलाम में यूं लिखा हुआ है, फरीसियों में से एक शख्स निकोदेमुस नाम यहूदियों का एक सरदार था। उसने रात को यीशु के पास आकर उससे कहा, ए रब्बी, हम जानते हैं कि तू खुदा की तरफ से उस्ताद होकर आया है, क्योंकि जो मोजज़े तू दिखाता है कोई शख्स नहीं दिखा सकता जब तक खुदा उसके साथ ना हो। खुदा के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आमीन आमीन। प्रेज़ गॉड। आइए एक बार फिर से तालीम दें। खुदा अपने खुदा की इज्जत करेंगे, उसके कलाम की इज्जत करेंगे। प्रेज़ गॉड। थैंक्स टू गॉड। और आप लोगों का भी शुक्रिया और खुदा आपको बहुत ज़्यादा ब्लेस करे, बरकत दे। हम आज जुमेरात की शाम, जुमेरात के दिन के लिए फिर से अपने खुदावंद का शुक्र करते हैं कि हम आज के दिन तक जिंदा हैं और अपने खुदावंद के हुजूर हैं, उसकी इबादत कर रहे हैं। हालेलुया हालेलुया। सो इस हवाले में इस पूरे चैप्टर को अगर हम पढ़े तो बड़ी और भी खूबसूरत बातें मिलती हैं जो यीशु मसीह के और इस शख्स के दरमियान जिसका नाम निकोदेमुस है, एक पूरा मुकालमा यहाँ पर हमें मिलता है। हमने पढ़ा है कि ये शख्स फरीसियों में से है, लेकिन फरीसियों में से यानी ये फरीसी है और इसका नाम निकोदेमुस है। और हमने पढ़ा है यहूदियों का ये सरदार है, लीडर। और लिखा है दूसरी आयत में कि रात के वक्त वो यीशु के पास आया और यीशु मसीह से कहता है कि ए रब्बी, हम जानते हैं, रब्बी यानी उस्ताद, कि तू खुदा की तरफ से उस्ताद होकर आया है। और फिर कह रहा है क्योंकि जो मोज से तू दिखाता है कोई शख्स नहीं दिखा सकता जब तक खुदा उसके साथ ना हो। यह शख्स फरीसी है, एजुकेटेड है, खुदा के कलाम को ये अच्छा जानता है। He is educated, सरदार यानी लीडर, फरीसी। और आप जानते हैं कि फरीसी तबका यहूदियों का सबसे अलग तबका है, जिनका असल रसूख जो है वो दूसरे तबकों से ज्यादा। और जिस तरह दूसरे फरीसी यीशु मसीह को तंग नजरी से देखते हैं, ये शख्स यीशु मसीह को इस तरह से नहीं देखते। बल्कि जब मैं आपसे कह रहा हूं कि ये शख्स पढ़ा लिखा है, खुदा के कलाम को ये जानता है, तो भी ये हवाला वाज़े करता है कि ये यीशु मसीह से मज़ीद सीखना चाहता है। इसके अंदर और ज्यादा बाइबल मुकद्दस के बारे में सीखने की लगन है और ये इसलिए सीखना चाहता है ताकि यीशु से सीखकर और भी बेहतर तौर पर दूसरे लोगों को सिखाए। और ये इकरार कर रहा है। और यहां पर हमने पढ़ा है उसने रात को यीशु के पास आकर उससे सारी ये बातें की है। रात को आया और इसके बारे में ये कहा जाता है कि चूंकि यहूदी यीशु मसीह को ज़रा पसंद नहीं करते थे और दूसरे फरीसी, जैसे मैं कह रहा हूं, इसने यीशु मसीह के उस्ताद होने का इकरार किया।
لیکن دوسرے فریسی ایسا نہیں کر رہے تھے. وہ یسوع مسیح کو ایک اچھا ربی، ایک اچھا استاد نہیں مانتے تھے. اور کہا جاتا ہے کہ یہ رات کے وقت اس لیے آیا تاکہ لوگ اسے نہ دیکھیں، لوگ اسے یسوع کے پاس جاتے ہوئے کہیں دیکھ نہ لیں. اور پھر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ رات کے وقت یہ اس لیے آیا ہے کیونکہ دن کی ساری مصروفیات اسے ختم کرنی ہے. اور اب جانتے ہیں کہ یسوع مسیح بھی دن کے وقت لوگ اسے چھوڑتے نہیں تھے. اور پھر رات کا وقت کیسا وقت ہے؟ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ اس وقت خاموشی کے عالم میں جب دنیا سو رہی ہے، اس کے اندر اتنی لگن ہے، دنیا سو رہی ہے اور یہ سیکھنے کے لیے یسوع کے پاس آیا ہے. آمین. اور جو لوگ سیکھنا چاہتے ہیں، جو لوگ یسوع مسیح کے ساتھ وقت گزارنا چاہتے ہیں، وہ ایسے وقت کا انتخاب کرتے ہیں، ایسا وقت چنتے ہیں کہ لوگ یا کوئی اور چیزیں انہیں ڈسٹرب نہ کریں. لوگ سو رہے ہیں، لیکن نیکودیموس جو ہے یہ رات کے وقت سیکھنے کی غرض سے یسوع مسیح کے پاس آ کر بیٹھ گیا اور اس کے استاد ہونے کا، اس کے ربی ہونے کا یہ دعویٰ کرتا ہے. اس نے وقت نکالا ہے اور یسوع کے پاس آیا ہے تاکہ سیکھے. اور کہتا ہے کہ اے ربی، ہم جانتے ہیں، ہمیں معلوم ہے کہ تو خدا کی طرف سے استاد ہو کر آیا ہے. یہ بھی بڑی اہم بات. کسی انسان نے یسوع مسیح کو استاد کا سرٹیفکیٹ نہیں دیا. وہ کہہ رہا تو خدا کی طرف سے استاد ہو کر آیا ہے. ہم جانتے ہیں، we confess that، ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں، ہاں مانتے ہیں کہ تو ایک ربی ہے، تو ایک استاد ہے. لیکن کسی انسان نے تجھے استاد نہیں بنایا، بلکہ صاف صاف کہہ رہے ہم جانتے ہیں کہ تو خدا کی طرف سے استاد ہو کر آیا ہے. یسوع مسیح کے بارے لوگوں کی گواہیاں جو ہیں وہ الگ اور منفرد ہیں. اور ایسا اس لیے ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ یسوع مسیح جو ہے وہ الگ اور منفرد شخصیت ہے. ہاللیلویا. وہ دوسروں کی طرح نہیں ہے. اگر ہم یوحنا استباغی کی بات کریں تو وہ بھی یسوع مسیح کے بارے میں کہتا ہے کہ میں پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن جو میرے بعد آ رہا ہے، آنے والا ہے، وہ اتنا زوراور ہے کہ میں اس کی جوتی کے دسمے کھولنے کے لائق نہیں ہوں. وہ یہ بھی کہہ رہے کہ میں تو پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں مگر وہ روح سے بپتسمہ دے گا، وہ آگ سے بپتسمہ دے گا. ہاں، مختلف لوگوں کی گواہیاں یسوع مسیح کے بارے میں مختلف ہیں. اور یہ شخص بھی کہہ رہا ہے کہ تو کسی انسان کی طرف سے نہیں بلکہ خدا کی طرف سے استاد ہو کر آیا ہے، کیونکہ یسوع مسیح واقعی ایک منفرد شخصیت ہے. جب وہ پیدا ہو رہا ہے تو منفرد طریقے سے وہ پیدا ہوتا ہے، بغیر کسی باپ کے وہ پیدا ہو رہا ہے. ہاں، اور اس کی پیدائش کی خوشخبری جو ہے وہ فرشتے دے رہے ہیں. جب وہ مرتا ہے تو تیسرے روز ایسے شان کے ساتھ، ایسی شوکت کے ساتھ، ایسے فتح مند وے میں وہ جی اٹھتا ہے کہ باقی کوئی بھی ایسا نہیں ہے. ہم جانتے ہیں، ہم اقرار کرتے ہیں کہ تو خدا کی طرف سے استاد ہو کر آیا ہے. یعنی ربی اور استاد تجھے خدا نے مقرر کیا ہے، کسی انسان نے مقرر نہیں کیا. اور ہم سب اس کا اقرار کرتے ہیں کہ تو استاد ہے اور تو اوپر ہی سے خدا کی طرف سے آسمان سے استاد ہو کر آیا ہے، بھیجا گیا. نہ کہ کسی انسان سے تو نے درس پایا، نہ کہ کسی انسان سے تو نے سیکھا ہے، اور نہ ہی کسی انسان نے تجھے استاد مقرر کیا ہے، بلکہ خدا نے تجھے استاد مقرر کیا ہے. تو خدا کی طرف سے ہی ایک چنا ہوا استاد ہے. تجھے خدا نے استاد بنا کر بھیجا ہے. اور یہ شخص جو ہے نیکودیموس یسوع مسیح کا شاگرد ہے. جیسے آج بھی جس سوسائٹی میں ہم رہتے ہیں نا، بہت سارے لوگ یسوع مسیح کو مان لیتے ہیں، اندر سے مسیحی ہو جاتے ہیں، لیکن اوپنلی وہ اقرار نہیں کرتے. وہ ڈرتے ہیں کیونکہ انہیں قتل کر دیا جاتا ہے، انہیں سوسائٹی سے، انہیں محلے سے، انہیں علاقے سے، خاندان سے خارج کر دیا جاتا ہے. ایسا
جس سوسائٹی میں رہتے ہیں، جو کوئی یسوع مسیح کو مانتا ہے اسے ایون ماں باپ بھی قبول نہیں کرتے. اس طرح کی تعلیم یسوع مسیح ایسے لوگ جو ہیں اس طرح کی تعلیم دیتے ہیں، اور یہ شخص بھی اتنا زیادہ یسوع مسیح کے قریب ہمیں نظر نہیں آتا، لیکن یہ یسوع مسیح کا شاگرد ہے. اس نے اس کے استاد ہونے کا اقرار کیا ہے. اور میرے ساتھ دیکھیں آگے بھی یہ نظر آتا ہے. اس کے بعد معجزے پہ آتے ہیں. دیکھیں ساتواں باب دیکھیں اس کی 85ویں آیت، 85ویں اور اس کے اگلی آیت 2 ورسز ہم پڑھیں. میں اس شخص کی بات کر رہا ہوں، نیکودیموس کی حوالہ دے رہا ہوں آپ کو، کہ بعد میں پھر یہ نظر آتا ہے اور یسوع مسیح کی فیور میں بولتا. بہت زیادہ یہ نظر نہیں آتا، لیکن یہاں پر 7ویں باب میں لکھا ہوا ہے جب یسوع مسیح کے بارے میں لوگوں میں اختلاف رائے تھی. تو 85ویں آیت دیکھیں. ٹھیک ہے، نیکودیموس نے جو پہلے اس کے پاس آیا تھا اور انہی میں سے تھا، یعنی فریسیوں میں سے تھا، ان سے کہا، فریسیوں کو، اپنے لوگوں کو، کیا ہماری شریعت کسی شخص کو مجرم ٹھہراتی ہے جب تک پہلے اس کی سن کر جان نہ لے کہ وہ کیا کرتا ہے؟ یہ یسوع مسیح کی فیور میں بول رہا ہے، یہ اس کا اسٹوڈنٹ ہے. اور پھر میں ایک اور بات آپ کو بتاؤں، سنیڈرن کے بارے میں کسی کو پتا ہے؟ کسی کو پتا ہے سنیڈرن کے بارے میں؟ کسی نے کبھی سنا ہے، پڑھا ہے؟ آپ کو بہن پتا ہے؟ باجی آپ کو پتا ہے؟ سنیڈرن یہودیوں کی ایک جماعت تھی 70 ممبران پر. یہ اس کا رکن تھا، ممبر تھا، لیڈرز میں تھا، ہمیں بڑا مصدر. سنیڈرن، اس کو یاد رکھیے گا. سنیڈرن کا یعنی یہودی صدر عدالت سنیڈرن لفظ ہے. اور اس کے 70 ممبر ہوتے تھے. اور رومی حکومت، اس وقت رومی حکومت تھی. رومی لوگوں نے یہودیوں کو اختیار دے رکھا تھا کہ وہ اپنے مذہبی معاملے خود دیکھ سکتے ہیں، لیکن حکومت کی مخالفت نہیں کر سکتے. اور اگر آپ گنتی کی کتاب کو پڑھیں تو آپ کو پتا ہے کہ موسیٰ نبی 71 غالباً بزرگوں کی جماعت مقرر کی تھی. بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ یہ وہیں سے چلتا ہے، لیکن کچھ لوگوں کا یہ خیال نہیں. اور سنیڈرن جماعت تھی، صدر عدالت تھی، یسوع مسیح کو پیش کیا گیا. 70 ممبران ہوتے تھے، ان میں سے یہ ایک شخص تھا. یہاں پر ہم نے پڑھا ہے، اس کے بارے میں آپ کو حوالے دے رہا ہوں تاکہ آپ کا علم تھوڑا سا بڑھے اس کے بارے میں. نیکودیموس یہاں پر یسوع مسیح کی فیور میں بول رہا ہے. میں سکھانا آپ کو یہ چاہتا ہوں، بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ نظر آتا ہے بات. اور اسی انجیل کا 19واں باب نکالیں، 19واں باب یوحنا کی انجیل کا. جب یسوع مسیح کو دفن کیا گیا یہ تب بھی آیا. دوسرے تو بھاگ گئے تھے بہت سارے لوگ، لیکن یہ آیا. 19ویں باب کی 39ویں آیت دیکھیے. پھر ہمیں نیکودیموس جو ہے وہ نظر آتا ہے. 19واں باب 39ویں آیت میں لکھا ہے، اور نیکودیموس بھی آیا جو پہلے یسوع کے پاس رات کو گیا تھا. ہم نے وہاں پر پڑھا ہے نا، رات کے وقت وہ آیا تھا. یا وہ مینشن کر رہا ہے خدا کا خادم یوحنا آگے. اور نیکودیموس بھی آیا جو پہلے یسوع کے پاس رات کو گیا تھا اور 50 سیر کے قریب مر اور عود ملا ہوا لایا. بس انہوں نے یسوع کی لاش لے کر اسے سوتی کپڑے میں خوشبودار چیزوں کے ساتھ کفنایا، جس طرح کے یہودیوں میں دفن کرنے کا دستور ہے. یہ پھر آیا. یہ شخص نیکودیموس جو ہے یسوع مسیح کی جب موت ہوئی اسے دفنایا گیا ہے، بلکہ میں نے وہاں پر پڑھا کہ 50 سیر یہ مر اور عود بھی لایا. یہ شخص یسوع مسیح کا شاگرد ہوا، اس نے اسے قبول کیا. اور پھر یہ 2-3 جگہوں پہ نظر آتا ہے. پہلا والا ہم نے پڑھا یسوع مسیح کی فیور کرتا، اور یہاں پر ہم نے پڑھا کہ یسوع مسیح کو جب دفنایا جا رہا ہے، جب یسوع مسیح کی جان جو ہے یسوع مسیح کی نکل گئی ہے جان، تو یہ دفنانے کے لیے آیا ہے. اب آپ کس آئے ذرا اپنے حوالے پر. یہ تو تھوڑی سی باتیں نیکودیموس کے بارے میں ہم نے کی. اصل جو ہمارا مضمون ہے، ٹاپک ہے، وہ تو یسوع ہی، نیکودیموس نہیں. اوکے، وہ کہہ رہا ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ تو خدا کی طرف سے استاد ہو کر آیا ہے، کیونکہ جو معجزے تو دکھاتا ہے کوئی شخص نہیں دکھا سکتا جب تک خدا اس کے ساتھ نہ ہو. آمین. کیا اور میں جانتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں کہ واقعی اس طرح کے کام کوئی نہیں کر سکتا اس وقت تک جب تک خدا کسی کے ساتھ نہ. اور پھر جب ہم یسوع مسیح کی بات کرتے ہیں تو یسوع مسیح نے جس طرح کے معجزات کیے ہیں، ایسے معجزات نہیں کسی نے کی. ہاں، مردے زندہ ضرور کیے گئے.
हाँ अजीब काम किए गए, लेकिन यीशु मसीह की पर्सनैलिटी जो है वो हर एक शख्स से ज्यादा मुनफरिद है। यीशु मसीह की पैदाइश जो है वो हर शख्स से अलग है। यीशु मसीह के अंदर अलग बात है। यीशु मसीह एक यूनिक पर्सनैलिटी है। जो पुराने अहदनामे के बड़े बड़े नबी हैं, एलिया है, मोसेस है और दीगर और लोग हैं, वो सारे यीशु मसीह से छोटे हैं। यीशु मसीह उन सब का सरदार है, उन सब का सरदार काहिन है। जैसे लिखा हुआ है खुदा के कलाम में, लिखा हुआ है अगर आप इब्रानियों के खत को पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा हुआ है यीशु मसीह के बारे में कि वो सरदार काहिन है। यानी जितने काहिन थे या जितने सरदार काहिन भी थे इंसान यहूदियों में, यीशु मसीह उन सब के ऊपर है। यीशु मसीह उन सब का लीडर है। जैसे यीशु मसीह मुनफरिद है, उसी तरह उसकी तालीम, उसकी बातें जो है वो मुनफरिद है। जैसे यीशु मुनफरिद है, उसका इख्तियार जो है वो भी मुनफरिद है। जैसे यीशु अलग शख्सियत है, हाँ, और वो अलग इसलिए है क्योंकि वो दूसरे इंसानों की तरह नहीं, बल्कि कलाम में मुकद्दस में लिखा है कि वो बाप में से निकला, यानी खुदा में से निकला है, इसलिए वो यूनिक है। इसीलिए उसकी बातें जो है वो भी यूनिक है। इसीलिए यहाँ पर ये शख्स कह रहा है कि तू ऊपर से उस्ताद होकर आया है। और इसीलिए खानबनसी झील में यीशु मसीह ने कहा अपने बारे में कि मैं आसमान से उतरी हुई रोटी हूं। और फिर उसने ये भी कहा कि मैं ऊपर से आया हूं, इसलिए मेरी बातें भी ऊपर ही से ताल्लुक रखती हैं। हाँ, आसमान से ताल्लुक रखती हैं, मेरी बातें खुदा से ताल्लुक रखती हैं, क्योंकि यीशु मसीह जो है वो आसमानी है। यीशु मसीह जो है वो अपने आसमानी बाप में से निकला है, इसलिए उसकी गुफ्तगू, उसका कलाम, उसकी बातें, उसकी शख्सियत जो है वो खुदा के साथ मिलती है, क्योंकि उसके अंदर जो बातें हैं, जो तालीम है, जो गुफ्तगू को करता है, वो खुदा की बातें हैं, वो खुदा का कलाम है। और यीशु मसीह कहता है कि मैं खुद से कुछ भी नहीं कहता, बल्कि वही कहता हूँ जो आसमानी बाप मुझे कहने को बोलता है। हाँ, मैं उसकी मर्जी के खिलाफ कुछ करता भी नहीं हूँ, बल्कि मैं वही करता हूँ जो आसमानी बाप मुझे करने को कहता है। इसलिए वो यूनिक है, वो अपनी मर्जी नहीं करता। और फिर वो शख्स कह रहा है कि जो मोर्जे तू दिखाता है कोई शख्स दिखा नहीं सकता, और इसमें कोई शक नहीं है। मैंने कहा कि मोर्जात पहले भी हुए, मोर्जात दूसरे नबियों के वसीले से भी खुदा ने की है। हाँ, जब वो ये कह रहे कि तू ऊपर से उस्ताद होकर आया, और यहूदियों को ये एतराज था, वो कहते थे कि अगर यही मौत मसीह है तो फिर क्यों इसने हमें रोमियों से रिहाई नहीं दी। लेकिन जब वो ये कह रहा कि तू ऊपर से उस्ताद होकर आया है, उसका मतलब ये है कि मसीह सच्चाई की कुव्वत से हुकूमत करेगा, ना कि तलवार से। आमीन। क्योंकि लोगों का, यहूदियों का ख्याल था, इसलिए वो उसे कबूल नहीं करते थे। वो कहते थे कि अगर मसीह मौत है तो फिर हमें रिहाई क्यों नहीं देता, दूसरे पर हुकूमत करते थे। लेकिन नहीं जानते कि यीशु मसीह सच्चाई की कुव्वत से, हाँ, रूहानियत से वो दुनिया पर हुकूमत करेंगे, ना कि तलवार से, ना कि भाले से। और हाँ, वो कह रहे हैं कि कोई शख्स ऐसे मोड़ से नहीं दिखा सकता। और हाँ, खुदा के कलाम में ये लिखा है कि यीशु मसीह ने ऐसे अजीब और हैरान काम किए हैं जो उससे पहले किसी ने नहीं किए। यीशु मसीह वो बातें जो कहता है उसके बारे में लिखा है कि उसकी बातों के अंदर इख्तियार है। लिखा है कि उसका कलाम जो है, जो कलाम वो करता है, वो इख्तियार के साथ कहता है। और हाँ, उसके अंदर इख्तियार है, उसके अंदर रूहानी जोर है, उसके अंदर इलाही कुव्वत है, जो बातें वो कहता है। इसीलिए उसके अंदर जब इलाही कुव्वत है, इलाही जोर है, तो जो कुछ वो कहता है उसके कहने से अजीब काम रूनुमा होते हैं। उसकी बातों के अंदर कुव्वत है, वो कुव्वत
ہوتی ہے، ہم اس کی باتوں کے اندر خدا کی باتیں ہیں، خدا کا زور اور خدا کی قوت ہے، اسی لیے جب وہ بولتا ہے تو تبدیلی جو ہے رونما ہوتی ہے، جب وہ کہتا ہے، جب وہ حکم دیتا ہے تو ہوا آرڈر کو سنتی ہے، جب وہ کہتا ہے تو پانی جو ہے وہ مانتا ہے، جب وہ کہتا ہے تو بری روحیں جو ہے وہ چھوڑ دیتی ہیں، جب وہ کہتا ہے تو کوڑ جو ہے وہ چلتا رہتا ہے، جب وہ کہتا ہے تو بیماری جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، جب وہ آرڈر دیتا ہے تو 18 سال کی گمڑی اور شفایاب ہوتی ہے، جب وہ فرماتا ہے تو غرض کہ ہر ایک بیماری، ہر ایک کمزوری، ہر ایک تکلیف، ہر ایک مسئلہ یسوع کے کہنے اور فرمانے سے ختم ہوتا، دم توڑتا، چھوڑتا ہے، کیونکہ یسوع مسیح کے اندر الہی یعنی خدا کی قدرت ہے۔ اس لیے اس لیے وہ اقرار کر رہا ہے کیونکہ اس نے دیکھا ہے یسوع مسیح کو بڑے بڑے کام کرتے تھے، اس نے یسوع مسیح کی قدرت اور اختیار کو، یعنی جو الہی قدرت ہے، الہی اختیار اسے دیکھا، اور اس کے اندر جو کچھ یسوع مسیح نے کہا، جو کچھ یسوع مسیح نے کیا، اس کے اندر اس نے اثر کیا اور وہ ماننے کو تیار ہے، حالانکہ خود استاد ہے۔ اور نیچے اگر 10ویں آیت کو ہم دیکھیں تو یسوع مسیح بھی یہ اقرار کر رہا ہے کہ یہ یہودیوں کا استاد ہے۔ 10ویں آیت جو آج ہم نے پڑھا ہے، یسوع سے جب نئی پیدائش کی بات آگے ہو رہی ہے، یسوع مسیح، ہم نے صرف دو ورسز پڑھی، تو نیچے یسوع مسیح 30ویں آیت سے پھر نئی پیدائش کا ذکر کر رہے ہیں۔ تو 10ویں آیت میں یسوع نے کہا، یسوع نے جواب میں اس سے کہا، بنی اسرائیل کا استاد ہو کر کیا تو ان باتوں کو نہیں جانتا؟ یسوع اس بات کو مانتے ہیں کہ وہ بنی اسرائیل یعنی یہودیوں کے استادوں میں سے ایک استاد ہے، یہ شخص استاد ہے، اور ہم سیکھ رہے ہیں کہ استاد ہے، شریعت کو جانتا ہے، کلام کو جانتا ہے، تو بھی یسوع سے سیکھنا چاہتا ہے اور اقرار کرتا اور کہتا ہے کہ جیسے مور سے تو دکھاتا ہے کوئی اور نہیں دکھا سکتا، اور جو کچھ اس نے دیکھا ہے یسوع مسیح کو کرتے ہوئے، اور ساری باتوں کا، یسوع مسیح کی باتوں کا اور معجزات کا اثر اس کے ہاتھ پر ہوا، اور یہ ماننے کو تیار ہے، اور اس نے اقرار کیا ہے، مانا ہے، یسوع مسیح کا شاگرد ہوا۔ جو معجزات یا جو معجزے تو دکھاتا ہے کوئی شخص نہیں دکھا سکتا، اور پھر آگے کہا جب تک خدا اس کے ساتھ نہ ہو، خدا ساتھ ہے تو معجزہ ہو سکتا ہے، خدا ساتھ ہے تو عجیب کام ہو سکتے ہیں۔ اور یسوع مسیح کے بارے میں اگر آپ یوحنا کی انجیل کا 8واں باب پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے، یسوع کہتا ہے کہ خدا جس نے مجھے بھیجا ہے وہ میرے ساتھ۔ اگر آپ یوحنا کی انجیل کا 16واں باب پڑھیں تو وہاں پر بھی لکھا ہے میرا بھیجنے والا، یسوع شاگردوں اور دوسرے لوگوں سے کہہ رہا ہے تم مجھے اگر چھوڑ بھی دو گے لیکن جس نے مجھے بھیجا ہے، میں پھر بھی یہ کہنا نہیں ہوں، جس نے مجھے بھیجا ہے یعنی خدا میرا آسمانی باپ، وہ میرے ساتھ ہے، میرے ساتھ ہوگا۔ جب ساتھ ہونے کی بات ہے، ہم نے پڑھا ہے جب تک خدا اس کے ساتھ نہ ہو، اور ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح بار بار اس بات کا ذکر کرتے ہیں کہ خدا ہمارے ساتھ ہے، ہر جگہ وہ خدا کی شکر گزاری کرتا ہے۔ جب اس نے لازر کو زندہ کیا ہے تو ہی پریڈ، اس نے دعا کیا، خداوند کی شکر گزاری کی ہے۔ جب اس نے 5000 لوگوں کو کھانا کھلایا ہے تو لکھا ہے اس نے شکر گزاری کی ہے اور روٹی توڑی ہے۔ ہر جگہ پر وہ خدا کی شکر گزاری کرتا ہے، خدا کا ذکر کرتا ہے کہ وہ میرے ساتھ ہے۔ اور پھر میں آپ کو بتاؤں، میں نے آپ کے سامنے دو بڑی خاص باتیں رکھی ہیں۔ میں نے کہا کہ لوگ رات کے وقت اب سو رہے تھے، یہ شخص نیکودیموس یسوع کے پاس گیا تاکہ سیکھے، تاکہ بابرکت باتیں، وہ کلام، وہ شخصیت جس کے منہ کے اندر سے جو باتیں نکلتی ہیں، جن کے اندر اختیار ہے، جن کے اندر بلیسنگ ہے، ان کو ریسیو کرے، سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ اور ہاں، آج میرے اور آپ کے لیے بھی یہ بات بڑی اہم ہے کہ جب لوگ سو رہے ہیں، جب کوئی نہیں سناتا ہے، تو ہم یسوع مسیح کے پاس آئیں، ہم اپنے پریئر روم میں یسوع مسیح کے ساتھ بیٹھے ملاقات کریں، اسے پکاریں۔ وہ اپنے وعدے کے مطابق ہمارے بیچ میں ہوگا، جہاں جیسے اس نے کہا کہ جہاں کہیں دو یا تین مجھے پکارتے، مجھے
बुलाते हैं, मैं उनके बीच में हूं। और मैं आपको बताऊं, अगर एक शख्स भी प्रेयर करता है तो वो कभी अकेला नहीं होता, उसके साथ एक और भी होता है। वो कौन है? हाँ, कौन होता है? यस, रूहुल कुद्स, क्योंकि वो दूसरा मददगार है। जब हम प्रेयर करते हैं शख्सी प्रेयर, तो हमारे साथ पाक रूह खुद है जो हमें गाइड करता है, जो हमें बताता है। तो फिर हम अकेले ना हुए, बल्कि कोई और भी हमारे साथ। आमीन। और हाँ, ये बात हमारे लिए बड़ी अहम है। अगर हम सीखना चाहते हैं, जैसे निकोदेमुस जो है, वो सीखने की गर्ज से रात के वक्त खामोशी के आलम में, जब उसने अपना सारा काम दिल में समेट लिया है, जब यीशु मसीह भी फ्री हो गए हैं। हाँ, हम ये भी जानते हैं कि यीशु मसीह अक्सर रात के वक्त भी खुदा के साथ अपना वक्त गुजारता था, लेकिन यीशु मसीह रात के वक्त जब लोगों से फ्री हो चुका है, ये शख्स निकोदेमुस जब सारे दुनियावी मामलात से खत्म कर लिए, तो रात के वक्त यीशु मसीह के पास आता और सीखता। और ये बात हमारे लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है कि हम अगर बरकत पाना चाहते हैं, तो फिर सारी चीजें जब हम कर लेते हैं, तो फिर हम खुदा के कदमों में आया करें। उस उस्ताद यीशु मसीह बेशक वो जिस्मानी तौर पर हमारे साथ नहीं है, लेकिन रूहानी तौर पर वो हमेशा हमारे साथ अपने वादे के मुताबिक उसने कहा, मैं आपसे हमेशा तक तुम्हारे साथ। हम सीखना चाहते हैं तो हम तन्हाई में यीशु मसीह के साथ वक्त गुजारे। हम बरकत पाना चाहते हैं तो तन्हाई में हम यीशु मसीह के साथ वक्त गुजारे, ताकि बरकत पाए और दूसरों के लिए बायसे बरकत बने, ताकि सीखे बड़ी अहम और बड़ी जरूरी बातों को और दूसरों को सिखा सके। लेकिन अगर हम नहीं सीखते तो फिर हम सिखा भी नहीं सकते। इस शख्स ने बड़े अच्छे वक्त का इंतखाब किया है और ये सीखना चाहता है, हालांकि उस्ताद। और फिर ये बात बड़ी अहम है कि जो उस्ताद है, उन्होंने भी यीशु मसीह को उस्ताद माना है। आमीन। उस्तादों का उस्ताद है, जैसे वो मालिकों का मालिक, बादशाहों का बादशाह है, इसी तरह उस्तादों का वो उस्ताद है। किसी उस्ताद का कंपैरिजन हम यीशु मसीह के साथ नहीं कर सकते। और आप जानते हैं कि मुकद्दस लूका की मार्फत लिखी गई इंजील में लिखा हुआ है कि जब वो 12 वर्ष का था, तो हैकल में है, जब वो गए हैं वहां यरूशलेम, तो पीछे रह गया। उसके माँ बाप जो है दोबारा गए हैं, तो किन के बीच में बैठा हुआ? हाँ, उस्तादों के बीच में। उस्तादों के बीच में बैठा हुआ है, छोटा है, 12 साल का है, तो भी उस्तादों के बीच में बैठकर उन्हें हैरान कर रहा है, जवाब देकर, ऐसे सवाल करके और सवालों के जवाब देके उन्हें हैरान कर रहा है, क्योंकि वो खुद उस्तादों का उस्ताद है। और उस्ताद जो है उसे उस्ताद मानने पर मजबूर हो जाते हैं। ऐसे निकोदेमुस ये कह रहा है कि मैं जानता हूं, बल्कि हम जानते हैं कि तुम ऊपर से उस्ताद होकर आया है। और फिर जो यीशु मसीह को मानने वाले लोग हैं, उसके बाद आगे यीशु मसीह की गुफ्तगू इसी बात पर हो रही। यीशु मसीह कह रहा है 3री आयत में, उसने उसे कहा जब बल्कि यीशु ने जवाब उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूं, जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो, वो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता। क्योंकि वो शख्स इन बातों को नहीं जानता। मसीह इस बात को लेकर यीशु मसीह के साथ एक लंबी गुफ्तगू है, और ऊपर से कहा कि तू ऊपर से उस्ताद होकर, उसमें कोई दो राय नहीं, कोई शक नहीं कि यीशु मसीह हर तरह से मुनफरिद है। एंड वी बिलीव दैट, हम ये मानते हैं, हम इस पर ईमान रखते हैं। और जो लोग यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं, वो सारे लोग खुदा की कौम है, खुदा की उम्मत है। और लास्ट टाइम भी जिक्र कर रहा था कि मसीही कौम, जमीन पर मुख्तलिफ लोग हमारे बारे में क्या राय रखते हैं, वी डोंट केयर, हमें उसकी परवाह नहीं। हम बहुत सारे लोग इस जमीन पर कहते हैं कि फलां शख्स की उम्मत है, हर समझ आ रही, कहते हैं फलां शख्स की कौम है, लेकिन जो मसीही लोग हैं, मसीही उम्मत है, ये खुदा की उम्मत है। आमीन। और पतरस का खाका देखें, पहला पतरस, जहां पर शाही कायनों वाली बात है, तुम शाही कायनों का फिरका हो, हाँ, वहां पर आगे पतरस कहता है पहले तुम कोई कौम ना थी, कोई उम्मत ना थी, मगर अब तुम खुदा की उम्मत, अब एक उम्मत। और फिर यूहन्ना 1:12 में लिखा, जितनों ने उसे कबूल किया, जितनों ने उसे माना, उसने खुदा के फरजाद होने का हक बख्शा। ये हक सिर्फ और सिर्फ जो शख्स यीशु मसीह को मानता है उसके पास है।
اور مسیحی امت، مسیحی قوم کسی انسان کے، کسی شخص کی امت نہیں ہے، بلکہ یہ ڈائریکٹ خدا کی امت ہے، یہ کسی انسان کی امت نہیں ہے۔ اور یہ شر خود خدا نے بخشا ہے، اور نیکودیموس جو ہے وہ اقرار کر رہا ہے۔ اور میں پھر اسی بات پر ختم کروں گا، اگر ہم سیکھنا چاہتے ہیں، ہاں ہم سب جانتے ہیں یسوع مسیح کی قدرت کو، اس کے معجزات کو، ہم سے یہ باتیں چھپی بھی نہیں، لیکن مزید اگر ہم خادم ہونے کی حیثیت سے، مشران ہونے کی حیثیت سے اگر ہم سیکھنا چاہتے ہیں، ہاں جو انسانی استاد ہے، انسان ہے استاد، ان سے ہم ضرور پوچھیں، سیکھیں، ایک دوسرے سے بھی سیکھنا چاہیے، لیکن جو باتیں ہم خداوند یسوع مسیح سے سیکھ سکتے ہیں، خدا کے پاک ان سے سیکھ سکتے ہیں، وہ کوئی انسان ہمیں نہیں سکھا سکتا۔ جیسے نیکودیموس اسے کلام آتا ہے، یہ جانتا ہے، لیکن پھر بھی یسوع مسیح کے پاس آیا ہے تاکہ سیکھے۔ اس لیے مجھے اور آپ کو ضرورت ہے، اگر ہمیں آتا بھی ہے، ہمیں پتا بھی ہے، تو بھی ہم یسوع مسیح کے پاس اس لیے آیا کریں، اس لیے اس کے حضور جھکا کریں، تاکہ اس سے سیکھ سکیں، تاکہ اس سے برکت حاصل کر سکیں، اور برکت حاصل کر کے دوسروں کے لیے باعث برکت بن سکے، اور اقرار کریں اس کی طرح کہ ہاں خداوند یسوع مسیح اوپر ہی سے استاد ہو کر آیا ہے، اور اس کی ساری چیزیں، آخری بات یہی ہے، اس کی ساری چیزیں ہم جانتے ہیں کہ وہ اوپر سے آیا ہے، تو اس کی ساری باتیں بھی، ان کا تعلق بھی اوپر سے، اس کی تعلیم جو ہے وہ اوپر سے، اس نے کہیں جسم کے متعلق کوئی تعلیم نہیں دی خاص، بلکہ اس کی ساری تعلیم، میکسیمم تعلیم جو ہے اس کا تعلق روح کے ساتھ ہے۔ آمین۔ سو آئیے ہم سب کھڑے ہو جائیں اور اپنے خداوند یسوع مسیح کی تعظیم کرنا شروع کریں، ہم دعا کرنا شروع کریں۔ ہمارے پاس 5 منٹ ہے، ان 5 منٹس کے اندر ہم پریئر کریں گے۔ ہم نے آج پھر